بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دواخانہ حکیم اجمل خان کی طرف سے حکیم حافظ محمد عبداللہ حاضر خدمت ہے۔ آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے، عموماً اس مرض کو لوگ مرض نہیں سمجھتے بلکہ مذاق سمجھتے ہیں، اور جو مریض ہوتا ہے اس کو بعض دفعہ پتہ ہی نہیں لگتا، اور وہ اپنی نیند تو آرام سے پوری کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ رہنے والے، اس کے بیوی بچے یا دوست احباب جہاں پہ اس کی ہوتی ہے، یعنی جب وہ سوتا ہے، نیند لیتا ہے، اس وقت جو اس کے خراٹوں کی کیفیت ہوتی ہے اس سے سارا گھر پریشان ہوتا ہے۔ تو اس لیے آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے خراٹے، سنورنگ۔ یہ اس موضوع پہ ہم بات کریں گے کہ یہ کیوں ہوتے ہیں اور کس وجہ سے آتے ہیں، اور عموماً کن کن لوگوں کو یہ زیادہ ہوتے ہیں۔ عموماً خراٹوں کی جو کیفیات ہوتی ہیں، یہ اس کی وجوہات جو بنتی ہیں وہ بنتی ہیں موٹاپا سب سے پہلے، تھکاوٹ بہت زیادہ، جو لوگ بہت سخت مشقت کرتے ہیں، سارا دن مشقت کرتے ہیں، اور پھر جب وہ رات کو سوتے ہیں تو اس وقت وہ انتہائی گہری نیند کے باعث ان کو خراٹوں کی کیفیت میں وہ چلے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کی ناک کی ہڈی ٹیڑھی ہوتی ہے، ناک کی جھلی خشک ہوتی ہے، اس کیفیت کے اندر یہ خراٹے آتے ہیں، یا پھر ٹانسلز جن لوگوں کو ہوتے ہیں، وہ ٹانسلز جب بڑھ جاتے ہیں اس کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹتے ہیں اور گلے کے سوراخ جو ہے وہ واضح ہوتا ہے، اور پھر وہ خراٹوں کی کیفیت اختیار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو رات کو سوتے وقت بیکنگ کی چیزیں استعمال زیادہ کرتے ہیں، ان میں بھی وہ چونکہ جب وہ کھاتے ہیں اور وہ سو جاتے ہیں تو اس میں تیزابیت پیدا ہوتی ہے، اور وہ تیزابیت کی وجہ سے خراٹے جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ یا وہ لوگ جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں، تمباکو نوشی کرتے ہیں، ان لوگوں کو بھی یہ کیفیت سے گزرنا پڑتا ہے۔ وہ لوگ جو شراب کا استعمال بہت کرتے ہیں وہ بھی اس کی کیفیت سے دوچار ہوتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں کہ یہ عموماً مردوں میں زیادہ ہوتی ہے، بچوں میں بھی ہوتا ہے، خواتین میں بھی ہوتا ہے، لیکن اس کی کثرت زیادہ تر مردوں میں ہوتی ہے، چونکہ مردوں نے عموماً باہر کے کام وغیرہ کے لیے نکلنا ہوتا ہے۔ بہت زیادہ لوگ جب مشقت والے کام کرتے ہیں، سارا دن تھکتے ہیں، رات کو وہ آرام کرنے کے لیے لیٹتے ہیں تو وہ خود تو سو جاتے ہیں، لیکن وہ خراٹے اس قدر شدید ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے بیوی بچے سارے کے سارے ان کی نیند حرام ہوتی ہے، وہ پریشان ہوتے ہیں۔ اس کیفیت کا نہ تو سونے والے کو خود اندازہ ہوتا ہے، اور وہ لوگ اس کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، خاص کر اس عالم میں جب وہ اپنے گھر سے باہر کہیں پہ سفر کر رہا ہو یا آرام کر رہا ہو، تو اس دوران اس کیفیت سے جب وہ گزرتا ہے تو لوگ اس کی باتیں کرتے ہیں اور مذاق اڑاتے ہیں۔ بہت سے لوگ تو مذاقاً ویڈیوز وغیرہ بنا کے بھی وائرل کرنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ یہ بیماری ہے، یہ مذاق نہیں ہے۔ اس کو اگر سمجھا جائے اور اس کا علاج کیا جائے تو یہ بہتر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو چند تدابیر بتاتا ہوں، کچھ نسخہ جات بتاتا ہوں، گھر سے کچھ چیزیں استعمال کرنے کی بتاؤں گا جس سے آپ کو کافی افاقہ ہوگا۔ سب سے پہلے تو آپ کوشش یہ کریں کہ وہ لوگ جو موٹاپے کا شکار ہیں وہ اپنی ڈائٹ کا خیال کریں، اپنی ڈائٹ کا پلان جو ہے وہ بنائیں، کھانے کو اعتدال کے اوپر لے کے آئیں تاکہ وہ اس کیفیت سے نکل سکیں۔ عموماً جب جو لوگ موٹے ہوتے ہیں ان کے اندر فیٹ زیادہ ہوتا ہے، چربی زیادہ پیدا ہو رہی ہوتی ہے، ان کی گردن موٹی ہو جاتی ہے۔ عموماً جب گردن کا یا نیک کا سائز 17 انچ سے اوپر ہو جائے تو پھر یہ خراٹوں کی کیفیت آتی، کیونکہ گلے میں پھر چربی بڑھ جاتی ہے، گلے میں چربی زیادہ ہونے لگتی ہے۔ خواتین میں عموماً یہ 16 اس کا سائز ہوتا ہے، مردوں میں 17 ہوتا ہے۔ تو جو موٹاپے کی وجہ سے یا فیٹ بڑھنے کی وجہ سے گردن کا سائز بڑا ہوگا تو یہ کیفیت پیدا ہوگی۔ تو اس کی صورت میں آپ اپنی خوراک کا استعمال کریں تاکہ آپ زیادہ ہیلدی نہ ہوں، زیادہ آپ کے جسم بھاری نہ ہو، تو آپ اس کیفیت سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں وہ اس سے اپنے آپ کو بچائیں اور سگریٹ نوشی ترک کریں تاکہ وہ اچھی زندگی گزار سکیں۔
اس کے علاوہ وہ لوگ جو ٹونسلس کے مریض ہیں، عموماً جو لوگ سفر کرتے ہیں، یہ ٹونسلس وغیرہ الرجی وغیرہ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، تو جو کیفیت ٹونسلس کی ہوتی ہیں اس کی وجہ سے پھر وہ یہ کیفیت ہوتی ہے، اس سے دو چار ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ تو میں نے بتائی، پھر ناک کی ہڈی جن کی ٹیڑھی ہوتی ہے یا اندر سویلنگ ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے سانس رک رہا ہوتا ہے، وہ بھی وجہ بنتی ہے۔ اب میں آپ کو اس کا تھوڑا سا علاج بتاتا ہوں جو گھر سے آپ کر سکتے ہیں۔ تھوڑا سا سرسوں کا تیل آپ رات کو ناک کے نتنوں میں لگا لیں، اس سے بھی آپ کو یہ کیفیت سے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ یا رات کو عموماً سونے سے پہلے اپنی ناک کو اچھی طرح سے صاف کریں پانی کے ساتھ۔ یہ دو چیزیں تھیں۔ اس کے علاوہ دار چینی آدھی چمچی، شہد کا 1 چمچ گرم پانی میں حل کر کے اس کو آپ پی لیں، اس سے بھی کافی فائدہ ہوگا، اس سے بھی آپ کو تقویت ملے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ جب بھی آرام کرنے کے لیے لیٹیں، کوشش کریں کروٹ کے ساتھ لیٹیں۔ دائیں کروٹ کے ساتھ سونا ویسے بھی سنت ہے، تو آپ ہمیشہ کروٹ کے ساتھ لیٹیں۔ رات کو کھانا کھانے کے فوراً بعد بالکل نہ آرام کریں، کچھ پہلے چہل قدمی کریں، سیر کریں تاکہ کھانا ہضم ہو جائے، پھر آپ سونے کی طرف جائیں۔ یہ تو تھی جو گھر سے آپ لے کے استعمال کر سکتے ہیں۔ کچھ دواخانہ حکیم اجمل خان کی پروڈکٹ ہیں، جیسے لوگ خیار شمبر ہے، وہ آدھی چمچی گرم پانی میں حل کر کے استعمال کر لیں، لو خیار شمبر کے ساتھ، لو خیار شمبر اور لو قطع ان دونوں کو مکس کر کے استعمال کر لیں۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگ سپستان کا استعمال کر سکتے ہیں، یہ ٹونسلز کو بھی فائدہ دیتی ہے۔ نسخہ نمبر 4 اگر آپ لے لیں گے، اس کو 1 کپ پانی میں ابال کے اس میں لوگ سپستان کریں، وہ ٹونسلز کو بھی فائدہ دے گا اور ساتھ ساتھ آپ کی اس کیفیت سے آپ کو نجات دلائے گا۔ یہ چیزیں تھیں دواخانے کی۔ اس کے علاوہ اور دواخانے کے خمیرہ جات کا استعمال بھی اس کے اندر کافی فائدہ مند ہوا ہے۔ بعض لوگوں کو قبض رہتی ہے، تیزابیت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور تیزابیت کی ہونے کی وجہ سے بھی یہ کیفیت ہوتی ہے۔ تو جب تیزابیت وغیرہ کی اگر آپ کو کوئی شکایت ہے تو اس صورت میں آپ دواخانے کی السرین کا استعمال کھانے سے پہلے کر لیں، اس سے بھی تیزابیت کافی بہتر ہوگی۔ اور قبض کی صورت ہو تو قبض میں آپ وہاں سے قرص ملین لے لیں، یا اجملان کی 2 ٹیبلٹ رات کو سوتے وقت لے لیں تاکہ قبض کی کیفیت نہ ہو۔ اور جب قبض کی کیفیت ہوگی تو وہ خشکی سے اور وہ گیسز جو بنے گی اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ گلے میں تیزابیت آئے گی اور پھر یہ کیفیت آپ کو پیدا ہوگی، تو اس سے بھی آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ تو اس طرح سے آپ یہ علاج کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے گا۔ اور یہ اس ویڈیو کو آپ کو پسند آئے، اس کو آپ شیئر بھی کیجئے، کیونکہ جو چیز اچھی کسی کو لگتی ہے وہ شیئر کرنے میں اس میں آپ کو بھی ثواب ملے گا اور دوسرے کو بھی اس کا فائدہ ہوگا۔ لائک بھی کیجئے گا، اور اگر ہماری کسی بھی پروڈکٹ کی آپ کو طلب ہو یا آپ نے طبیب سے مشورہ کرنا ہو تو آن لائن پہ ہمارا آپ کی اسکرین پہ نمبر چل رہا ہوگا آن لائن کا، وہاں پہ آپ فون کر کے مشورہ کر سکتے ہیں، دوائی اپنی آرڈر کر کے منگوا سکتے ہیں۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے آرام کا خیال کریں، انشاءاللہ آپ اچھی صحت سے پائیں گے۔ السلام علیکم۔